لسان اللہ ہے گویا لسان جعفر صادق، لسان اللہ ہے گویا لسان جعفر صادق، بیان مرسل حق ہے بیان جعفر صادق، بیان مرسل حق ہے بیان جعفر صادق، قیامت تک بدل سکتا نہیں ایک حرف بھی اس کا، قیامت تک بدل سکتا نہیں ایک حرف بھی اس کا، شریعت کے دہن میں ہے زبان جعفر صادق، شریعت کے دہن میں ہے زبان جعفر صادق۔ مسرت صاحب کے عزا خانے کے لیے میں نے ایک سلام تصنیف کیا تھا دو دن قبل، لیکن میں وہ نہیں پڑھوں گا کیونکہ میں نے اس کو اپنے استاد محترم انیس اشفاق صاحب کو ابھی نہیں دکھایا ہے، اور خیال یہ رہتا ہے کہ اس میں کسی قسم کی ملاوٹ نہ ہو پائے، کیونکہ میں دوسرے علاقوں میں رہا ملازمت کے سلسلے میں، اور وہ چاہتے ہیں کہ لکھنوی پوری وہ ہو کہ ایک لفظ بھی ادھر ادھر کا نہ ہو، اور رابطہ قائم نہیں ہو پایا، لہٰذا میں دوسرا کلام پڑھ رہا ہوں۔ دیکھیے نسل ابو طالب کا کیا معیار ہے، یہ جناب ابو طالب علیہ السلام کی مدح میں ہے جن کا لہو کربلا میں بہا اور اس نے اسلام کو پھر سے زندگی عطا کی۔ دیکھیے نسل ابو طالب کا کیا معیار ہے، کوئی حیدر ہے تو کوئی جعفر طیار ہے، کوئی حیدر ہے تو کوئی جعفر طیار ہے، مالک جنت ہیں پوتے اور بہو خاتون حشر، مالک جنت ہیں پوتے اور بہو خاتون حشر، ان کا بیٹا دو جہاں کا مالک مختار ہے، ان کا بیٹا دو جہاں کا مالک مختار ہے، ہے ابو طالب کی ہر تصویر میں ایماں کا رنگ، ہے ابو طالب کی ہر تصویر میں ایماں کا رنگ، بارہ تصویریں ہیں جن کا ایک ہی معیار ہے، بارہ تصویریں ہیں جن کا ایک ہی معیار ہے، شاعروں میں سب سے پہلا شاعر نعت رسول، شاعروں میں سب سے پہلا شاعر نعت رسول، جس کا ہر ایک شعر ایک چلتی ہوئی تلوار ہے، تو نے کی دی کی حفاظت یا تیری اولاد نے، تو نے کی دی کی حفاظت یا تیری اولاد نے، تجھ سے ہٹ کر ہر سہارا ریت کی دیوار ہے، تجھ سے ہٹ کر ہر سہارا ریت کی دیوار ہے، اے مسلمانوں دلوں میں بغض حیدر تو نہیں، اے مسلمانوں دلوں میں بغض حیدر تو نہیں، کیوں ابو طالب کے ایماں سے تمہیں انکار ہے، کیوں ابو طالب کے ایماں سے تمہیں انکار ہے، دیکھیے ملتا ہے کب ہم کو زیارت کا شرف، دیکھیے ملتا ہے کب ہم کو زیارت کا شرف، پردہ غیبت میں ان کا بارواں شاہکار ہے، پردہ غیبت میں ان کا بارواں شاہکار ہے۔